ترجمة
اسی طرح نام جپتے رہو اینڈ آل دس ڈے ان لائک اسپریچول ایکسٹسی آل دس ڈے ان دا بلس بائی ریسائٹنگ واہ گرو واہ گرو واہ گرو اور شبد کیرتن سو گرو پیارے آپ سارے ملتے اج آپ تو ردم تو بغیر کریں پیسہ بھی تھوڑی جی ریسٹ لیں گے اسی بھی تھوڑے جی ریسٹ لوا گے ڈاؤٹ اینڈ ریدم وی ول ٹو جسٹ تمہیں And if you really want to feel the power, just close your eyes and be with yourself. When I say be with yourself, that is be with your God, which is within us. Oh,